فاطمہ گود میں قرآن لیے بیٹھی ہے. ایسا قرآن جو جبریل کا محتاج نہیں, فاطمہ گود میں قرآن لیے بیٹھی ہو. عرش والوں کا گھر چلا شابان کا چاند وہ ہے کہ جس پہ کئی چاند آئے نظر دھیرے دھیرے. یہ آل محمد ازل سے ہیں عرشی, اترتے رہے فرش پہ دھیرے دھیرے. عرش والوں کے گھر چراغا ہے, عرش والوں کے گھر چراغا ہے, سن زہرا میں نور چھایا ہے. فکرا ذرا بڑا قابل غور ہے. سب تو پہلے سرکار فضا نے امام حسین اٹھا کے اللہ دے ہتھاں دے ذرا رکھا. میرا فکرا نے ذہن چایا, سب تو پہلے سرکار فضا نے امام حسین پاک نو اٹھا کے, شاہ صاحب کہ پاک فضا نے اللہ دے ہتھاں تے جو رکھیا. ہوں آخو گے اللہ دے ہتھ, یہ تو سمجھو محمد مصطفیٰ دے ہتھاں رکھیا, کیونکہ محمد مصطفیٰ دے ہتھ اللہ دے ہتھ نے. میں کوڑوں نہیں پہ کہنا قرآن مجید فرما رہے ہیں پاک محمد مصطفیٰ نے اپنے منی نو ویکھیا. تے پاک محمد مصطفیٰ نے جو فرمایا, نبی کریم نے فرمایا میرا بچپن ہے میرے ہاتھوں پر, میرا بچپن ہے میرے ہاتھوں پر, میرا بچپن ہے میرے ہاتھوں پر, میری محنت یہی بچائے گا, میرا بچپن ہے میرے ہاتھوں پر, میری محنت یہی بچائے گا, میرا بچپن ہے میرے ہاتھوں پر, میری محنت یہی بچائے گا, میرا بچپن ہے میرے ہاتھوں پر, میری محنت یہی بچائے گا, میرا
بچپن ہے میرے ہاتھوں پر، میری محنت یہی بچائے گا۔ دوبارہ فکر پڑ رہا، نبی کریم دے ہتھاں دے سید کونین، نبی کریم نے کی فرمایا، میرا بچپن ہے میرے ہاتھوں پر، میری محنت یہی بچائے گا۔ میرا بچپن ہے میرے ہاتھوں پر، بچائے گا۔ میں خدا سے ملا وہاں جا کر، میں خدا سے ملا وہاں جا کر، یہ زمین پر خدا بلائے گا، خدا بلائے گا۔ میں خدا سے ملا وہاں جا کر، یہ زمین پر خدا بلائے گا، یہ زمین پر خدا بلائے گا۔ میرا بچپن ہے میرے، میری محنت یہی بچائے گا۔ میرا بچپن ہے اس طرح مجھ میں یہ سمایا ہے، کیونکہ پھر من شروع تو شروع ہونا پڑے گا۔ گل بولی کیونکہ جڑا فکر پیسے دن کا بھی کوئی تھان ہوتا ہے، دکے نہیں دے آئے تو پہلو فکر سنی جائے۔ میرا بچپن ہے میرے ہاتھوں پر، میری محنت یہی بچائے گا۔ میں خدا سے ملا وہاں جا کر، یہ زمین پر خدا بلائے گا، یہ زمین پر خدا بلائے گا۔ اس سے یہ اس سے میں یہ میں میں یہ، اس سے یہ اس سے میں یہ میں میں یہ، اس طرح مجھ میں یہ سمایا ہے، اس سے یہ اس سے میں یہ میں میں یہ، اس طرح مجھ میں یہ سمایا ہے۔ میرے سائے کو ڈھونڈنے والوں، ڈھونڈنے
میلاد حسین سے جڑی ہستیاں آئی ہیں میں انہوں نے ذکر کریں. میلاد حسین, میلاد حسین سے جڑی ہستیاں آئی ہیں انہوں کا میں ذکر کر رہا ہوں. لو جی میرے نظر ویکو, غور ہے, لو جی غور طلب. انبیاء بھی آئے, سرکار اسماعیل بھی آئے, جتے پیغمبر بھی آئے, سبحان اللہ, تے ملائکہ دے سردار بھی آئے. سرکار جبریل ملائکہ نو تعارف کرا رہے ہیں سرکار حسین علیہ السلام کا. جس کو سجدہ کیا, جس کو سجدہ کبھی کیا ہم نے, جس کو سجدہ کبھی کیا ہم نے, جس کو سجدہ کبھی کیا ہم نے, اس جہاں میں ظہور سے پہلے, جس کو سجدہ کبھی کیا ہم نے, اس جہاں سے ظہور سے پہلے, جس کو سجدہ کبھی کیا ہم نے, اس جہاں سے ظہور سے پہلے, عرش پہ جس نے حکمرانی کی, عرش پہ جس نے حکمرانی کی, جس کو سجدہ کی, جس کو سجدہ کبھی کیا ہم نے, سجدہ کبھی کیا ہم نے, جو تھا آدم کے نور سے پہلے, جس کو سجدہ کبھی کیا ہم نے, جو تھا آدم کے نور سے پہلے, جس کو سجدہ کبھی کیا ہم نے, جو تھا آدم کے نور سے پہلے, جس کو سجدہ کبھی کیا ہم نے, جو تھا آدم کے نور سے پہلے, عرش پہ جس نے حکمرانی کی, عرش پہ جس نے حکمرانی کی, اس جہاں میں ظہور سے پہلے, اس جہاں میں ظہور سے پہلے, اپنے جاگے ہوئے نصیبوں